حرم میں وضو بعد اب شوق سے بیٹھ کر قبلہ رو یک زبان ہو کے ہم سب پڑھے صبح سو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ اب بلا لیجیے ورنہ بیمار قدم نکل جائے ہوگا وہی فیصلہ آپ کے منہ سے جو بھی نکل جائے گا ہو قبول یہ صلاح تو ادا کیا اور تیرے محبوب کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا اسے قبول فرما یا اللہ تو مولا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما پریشانیوں کو بیماریوں کو دور فرما جائز حاجات کو پورا فرما آپس میں پیار محبت اتفاق و اتحاد عطا فرما اولادوں کو نیک صالح بنا گھر میں خیر و برکتیں عطا فرما یا اللہ جو کچھ ہمارے حق میں دنیا میں بہتر ہے دنیا میں عطا فرما جو آخرت میں بہتر ہے وہ آخرت میں عطا فرما مولا شب برات آ رہی ہے نیکسٹ جمعرات کو اسے مولا عبادت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما اور ہر وہ عمل جو تجھے ناپسند ہو ہمیں اس رات کے آنے سے پہلے مولا اس پر معافی عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین